السلام علیکم پاکستان پراپرٹی لیڈرز، بحریہ ٹاؤن کراچی سے میں ہوں حافظ طلحہ انور۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان پراپرٹی لیڈرز کا آفیشیل یوٹیوب چینل۔ آج کی اس شارٹ سی ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر اگر آپ اپارٹمنٹ کیا خریدنے کا سوچ رہے ہیں تو ہمارے پاس ایک ایسی زبردست آفر ہے جو کہ آپ کو ایک ایزی پیمنٹ پلان کے اوپر اور ایک لگزری لائف سٹائل آپ کو اس آفر کے اندر ملے گا۔ میں بات کر رہا ہوں پیراگون ٹاورز کی، پیراگون بلڈرز بحریہ ٹاؤن کراچی، بلکہ اوور آل پورے پاکستان کے اندر ان کا بہت اچھا نام ہے پیراگون ڈیولپرز کا۔ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر انہوں نے پریسنٹ 17 کے اندر 4 ٹاورز جو کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے انڈر تھے اور پیراگون ڈیولپرز اس کو کنسٹرکٹ کرنے کے لیے انہوں نے لیے۔ ابھی کرنٹلی جو ہم اگر سنیریو دیکھتے ہیں آن سائٹ جا کے، تو پیراگون ٹاور اے کو پوزیشن اناؤنس کر دیا گیا ہے، وہاں پر فیملیز موو آن ہیں، آلموسٹ کوئی 12 سے 15 فیملیز وہاں پر رہائش اختیار کر چکی ہیں، اور اس کے بعد ٹاور بی جس کو دسمبر کے اندر پوزیشن کے لیے تیار کر دیا جائے گا، پوزیشن اس کا دسمبر میں مل جائے گا۔ اس کے بعد ٹاور سی اور ڈی ہے، ان ٹاورز کا آلموسٹ جو کام ہے وہ 7 to 8 فلور، اور جو ٹاور ڈی ہے اس کا 5 سے 6 فلور کا کام اس ٹائم انڈر کنسٹرکشن ہے، کام چل رہا ہے۔ اس کی سراؤنڈنگ میں آپ کو بتاتا چلوں تو یہ ہمیں گرینڈ جامع مسجد کی سراؤنڈنگ ملتی ہے، اور علی ویلا کی سراؤنڈنگ، مین جن ایوینیو بالکل یہاں سے پیراگون ٹاور سے اپروکسیمیٹلی 500 میٹر کی دوری پر ہے، اور گیٹڈ کمیونٹی ہے جس میں کافی سارے فیچرز جو ہے وہ ایک گیٹڈ کمیونٹی کے لیے انہوں نے دیے ہیں، جس کے اندر ہمارے پاس جو آفر ہے اس کے اندر اگر آپ کے ٹاور بی سی ڈی کے اندر بھی ہم جو ہے وہ آپ کو آفر کر رہے ہیں اپارٹمنٹس، لیکن اگر آپ فوری طور پر رہائش کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ فیملی یہاں پر شفٹ کریں یا اس کو رینٹ آؤٹ کریں، تو 50% ڈاؤن پیمنٹ دے کے جو فردر 50% اماؤنٹ ہے وہ آپ ایک سال کی منتھلی انسٹالمنٹ پہ آپ دے سکتے ہیں، جس کے اندر ہمارے پاس جو آپشنز موجود ہیں وہ گراؤنڈ فلور کے اپارٹمنٹس ہیں، 1st to 9th فلور، چونکہ یہ گراؤنڈ پلس 9th فلور کی بلڈنگ ہے تو یہ ہمارے پاس اس پورے جو ہے وہ ٹاور کے اندر ہمارے پاس اویلیبلٹی موجود ہے۔ بہت ہی کشادہ اور شاندار اپارٹمنٹس ہیں جس میں آپ کو کورٹ یارڈ فیسنگ ملتے ہیں اپارٹمنٹ، کارنر، ویسٹ اوپن، اس طرح کی کیٹیگریز جو ہیں وہ آپ کو ملتی ہیں، تو 50% ڈاؤن پیمنٹ دے کے فوری آپ وہاں پر رہائش کر سکتے ہیں۔ کچھ فارمیلٹیز ہیں جو کہ پوزیشن کے لیے آبویسلی ہوتی ہیں، جیسے بحریہ کے ولاز ہیں یا بحریہ کے اپارٹمنٹس ہیں، تو پوزیشن کے لیے جو اماؤنٹ دی جاتی ہے 50% اور پوزیشن پے کر کے آپ فوری طور پر رہائش کر سکتے ہیں، اور فردر جو 50% اماؤنٹ ہے وہ آپ ایک سال کی منتھلی انسٹالمنٹ میں کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں ڈیڈیکیٹڈ پارکنگ ہے، اور نیچے اگر میں شاپس کی بات کروں تو ہر ٹاور کے نیچے تقریباً جو 20 اپروکسیمیٹلی شاپس ہیں نیچے، جس میں آپ کو گروسری اسٹور، آپ کو ڈفرینٹ کافی شاپس، ڈفرینٹ سیلون آپ کو ملتے ہیں، اور اس کے بعد ڈفرینٹ ریسٹورینٹ وہاں پر ملیں گے، تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ان شاپس کے اندر ایزیلی ملیں گی، تو ایک فیملی کے لیے رہنے کے لیے ایک بہت ہی سیکیور اور اچھا انوائرمنٹ ہے۔ اگر ہم یہاں سے پیراڈائز ولاز کی یا سینٹرل پارک کی بات کریں تو اپروکسیمیٹلی 1 سے 2 کلومیٹر کے ڈسٹینس پر ایزیلی آپ جو ہے وہ یہاں سے جا سکتے ہیں، تو ایک گیٹڈ کمیونٹی ہے اور سیکیورٹی سسٹم بہت اچھا ہے، تو اس کے اندر آپ انٹرسٹڈ ہیں اپارٹمنٹ لینے کے لیے تو لازمی رابطہ کیجیے گا۔ فردر ٹاور بی اور سی ڈی کے اندر بھی آپشنس اویلیبل ہیں، جو کہ کچھ ری سیل پر ہیں اور کچھ جو ہیں وہ ہمارے پاس بکنگ پر اویلیبل ہیں۔ مزید انفارمیشن کے لیے نیچے سکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ تھینک یو سو مچ۔